اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله اصطفى ادم ونوحا وال ابراهيم وال عمران على العالمين ذريه بعضها من بعض والله سميع عليم صدق اللہ زیر در سورہ مبارکہ سورت آل عمران ہے عمران دو گزرے ہیں ایک سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد گرامی دوسرے سیدہ حضرت مریم علیہ السلام کے والد گرامی سورہ مبارکہ جن کے نام سے موسوم ہے اس سے مراد سیدہ حضرت مریم علیہ السلام کے والد عمران ہیں کیونکہ اس سورہ مبارکہ میں انہی کے گھرانے کا تذکرہ ہے انہی کے گھرانے کے احوال تفصیل کے ساتھ ذکر فرمائے گئے ہیں یاد رہے اللہ جل جہ کی مخلوقات, کی مخلوقات انگن انگن بے شمار, شمار ہیں یہ سورج چاند ستارے ان سے جڑی مخلوقات فضاؤں کے اندر, اندر اڑتے پرندے فرشتے زمین, زمین کی ساری مخلوقات, مخلوقات چرند پرند حیوانات انسان, انسان، جنات حشرات الارض زمین, زمین کے نیچے, نیچے کی مخلوقات, مخلوقات مچھلیاں دوسری, دوسری بے شمار مخلوقات. مخلوقات یعنی اللہ کی مخلوقات بے حد و بے حساب, حساب, حساب ہے بہت, بہت, سی, بہت سی تو وہ جنہیں انسان جانتا ہے اور بہت سی ایسی بھی, بھی, بھی ہیں جنہیں جن انسان ابھی تک بھی جانتا بھی, بھی نہیں, نہیں. تمام مخلوقات میں ان تمام مخلوقات میں اللہ جل شانہ نے حضرت انسان کو برتری بخشی حضرت انسان کو اشرف بنایا اشرف المخلوقات اسی بنیاد پر ابو البشر سیدنا حضرت آدم علیہ کے متعلق ارشاد ہوا کرمنا بنی آدم ہم نے بنو آدم کو تکریم بخشی عزت بخشی اعزاز شرف عطا کیا اسی تکریم کے اظہار کے لیے فرشتوں کو حکم دیا گیا اس جدول دو آدم اس جدول آدم چنانچہ سب فرشتے اللہ کے حکم پر حضرت آدم کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے فسجد الملائکہ یہ سب اس تقریم کے اظہار کے لیے تھا یہ سب اس تقریم کے اظہار کے لیے تھا یہ بھی ملحوظ رہے کہ یہ اعزاز اور شرف سیدنا حضرت آدم علیہ والسلام کی اولاد میں بھی منتقل ہوا یہ فضیلت کی عظمت ان کی اولاد کو بھی نصیب ہوئی آج جو آیت شریفہ تلاوت کی گئی ہے اس میں اللہ جل شانہو نے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کی اولاد میں سے چند خاندانوں کا تذکرہ کیا ہے فرمایا ان اللہ اصطفا آدم و نوحا اللہ نے آدم و نوح کو چنا فضیلت بخشی اور پھر و آل ابراہیم آل ابراہیم کو چنا جن میں حضرت اسماعیل ہیں حضرت اسحاق ہیں اور پھر آگے چل کر نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی عمران آل کو جن میں سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں اب یہ آدم و نو ہوں یا ابراہیم کا خاندان ہو یا آل عمران ہو یہ سب برگزیدہ بر ہے, ہے یعنی انسان, انسان ہوا اشرف المخلوقات اور یہ انسانوں میں سے بھی برتری والے عظمت والے ہیں اللہ کے چنے ہوئے بندے جنہیں خدا दे بندے نے نبوت کے عالی منصب کے لیے چنا ضروری تم من بعض یہ سارے ایک دوسرے کی اولادیں ہیں حضرت, حضرت ای آدم, ای آدم تو ہوئے سب, سب کے باپ اور پھر آگے کی نسل, نسل چلی, چلی اب, اب انبیاء کرام ہوں ہوں یہ مرتبت, مرتبت خاندان ہوں یا باقی انسانیت, باقی انسانیت سب, سب ایک دوسرے, دوسرے کی اولادیں ہیں حضرت آدم کی نسل, نسل سے ہے دے ان, دے ان طبقات کو بھی سمجھا دیا گیا جو, جو سیدنا حضرت عیسیٰ کو خاص طور پر خدا بنائے بیٹھے ہیں کہ جب حضرت عیسیٰ بھی کسی کی اولاد ہوئے جب حضرت عیسیٰ بھی کسی کی اولاد ہوئے تو پھر خدا کیسے ہوئے پھر انہیں معبود کیسے مان لیا جائے ایک فرد جو کسی کی اولاد ہو اس فرد کو معبود کیسے مان لیا جائے کس طرح ممکن ہے قدر حماقت پر مبنی یہ نظریہ اور عقیدہ ہے بعضها من بعض سمیع علیم ارشاد فرمایا اللہ سننے والے ہیں اللہ علم والے ہیں لہذا یہ اللہ کا انتخاب مخلوقات, مخلوقات میں انسانوں میں کو برتری میں انسانوں میں, میں سے کچھ خاندانوں افراد کو برتری نبوت کے منصب کے لیے چننا یہ اللہ کا انتخاب, انتخاب ہے اتفاقی اتفاق معاملہ نہیں ہے اللہ سمی ذات ہیں سب مخلوقات, مخلوقات کو سن رہے علیم ذات ہیں زی سب مخلوقات, مخلوقات کی حرکات و سکنات کو جانتے ہیں لہذا جب, جب جہاں جس موقع پر اللہ نے کسی فرد کو نبی بنا کر بھیجا یہ اللہ کا انتخاب تھا اللہ نے اپنے علم و حکمت کی بنیاد پر کیا اسی کے اندر انسانیت کی بہتری ہے کسی کو چونوں چرا کی مجال نہیں ہے سوال اٹھانے کی مجال نہیں ہے غیر نبی کو پیغمبر کی, کی اطاعت, کی اطاعت کی ہے اور بس بے پیغمبر بے کی اطاعت, اطاعت میں اللہ کی بندگی ہے اور بس غیر نبی, نبی کے لیے یہی وظیفہ حیات بے ہے اللہ سمجھ دے, دے عمل کی توفیق بخش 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 بخش